ਰਾਹ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕੋਈ ਮਾਂ ਭੈਣ ਆ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਵਿਆਹ ਜਾਵਾਂ ਆਜਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੋਵਾਂ ਜਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮਾਂ ਭੈਣ ਪੇ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਸਿਰ ਤੋਂ ਕਹਿਣ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਉਸਾਂ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਫਿਰ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕਿਸ ਨੇ ਧੀ ਅਤੇ ਕਿਸ ਨੇ ਭੈਣ ਆਈ ਤੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਜ਼ਾਲਮ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵੀ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਹਨ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵੀ ਕੋਈ ਹੈ ਅਹਿਸਾਸ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਦਿਲ ਤੋਂ ਮੁੱਕਿਆ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸ ਕੌਮ ਬੇਹਯਾਈ ਨਾਲ ਇਬਾਦਾ ਔੜ ਕੀਤਾ ਉਸਾਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸਕਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਭਾਂਬ ਆਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੂਫਾਨ ਆਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਹੈਜਿਆ ਕਰੋਨੇ ਆਣ ਸੇ ਜੀ ਹੋਰ ਇੱਕ ਕਰੋਨਾ ਨਹੀਂ ਕਈ ਕਰੋਨੇ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਚਾਸ ਹੋਣ ਘਰ ਬੈਠੇ ਅੱਲਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦੇ ਸੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਚਾਦਰ ਨਾ ਛੁੜੀਏ ਗਲੀ ਕੂਚੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਅੱਜ ਹਰ ਆਦਮੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬੱਚੀਆਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆਪਣਾ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਖੜਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀਆਂ ਕਿੱਧਰ ਖੜਾਂ ਹਰ ਆਦਮੀ ਹਦੂਦ ਕਰਾਸ ਕਰ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਲਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹੋ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹੋ ਏਅਰਪੋਰਟ ਨੇ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਰੇ ਸੁੱਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੌਮੇ ਸਵਾਲੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਇਸ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਾਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਵਰਨਾ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਸੰਗੀਨ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਡਰ ਤੇ ਆਓ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਕਿ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀ ਲਾਹੌਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਖੁਲਾਸਾ ਕੀਵੇ ਅੱਲਾ ਇਬਾਦਤ ਨਾਲ ਇਬਾਦਤ ਕਮਾ ਹੱਕ ਹੋਵੇ ਇਹ ਜੀ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਧਾ ਤਿੱਤੋ ਤੇ ਅੱਧਾ ਬਟੈਰ ਸਮਝ ਆਈਆ ਫਰਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਗਈ ਦੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਆਦਮੀ ਫੋਨ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਅੰਨਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣਾ ਮੈਂ ਹਾਂ ਪੁੱਛੋ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਅੰਨਾ ਅੱਠ ਤਰਾਵੀਆਂ ਕਦੇ ਪੜ੍ਹ ਗਏ ਨਾ ਅੱਠ ਤਰਾਵੀਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਠ ਵੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਕੋਈ ਤਦਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕੋਈ ਫਾਈ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਅੱਠ ਵੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੋ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਛੁੜਾਵਾਂ ਹੀ ਨਾ ਅੱਠ ਕੀ ਪੜ੍ਹ ਸੇ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੋ ਬੇਗਾਮ ਹੋਵਾਂ ਜੀ ਫਿਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਅੰਨਾ ਕਿ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਇਹ ਚਾਰ ਰਕਾਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਅਤੇ ਚਾਰ ਰਕਾਤ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਜੋ ਚਾਰ ਰਕਾਤਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਚੌਵਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਕਰਾਂ ਚਾਰ ਰਕਾਤ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਤਰਾਵੀ ਮੈਂ ਉਸ ਆਖਾਂ ਮਗਰ ਯਾਰ ਚਾਰ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹਲਕਾ ਅਤੇ ਇਕੱਠੀ ਵੀਹਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਕਰਕੇ ਲਗਾ ਵੀਹ ਰਕਾਤ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਤਰਾਵੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਾਨ ਛੁੜਾ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਰਾਵਾਂ ਪਟੂਨੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਹੁਣ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਮੈਂ ਫੋਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਆਨਾ ਸਾਡੇ ਘਰ ਇੱਕ ਮੁਫਤੀ ਜਨਾਨੀ ਆਈ ਹੈ ਰਾਤੀ ਰਾਤੀ ਸਤੀਵੀਂ ਨਹੀਂ ਰਾਤ ਆਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਰਨੇ ਰਹਿਣ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਕਹਿਜੇ ਗੱਲਾਂ ਨਿਕਾਹ 'ਤੇ ਇਤਨਾ ਜ਼ੋਰ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਰਾਤੀ ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਡਿੱਬੇ ਕੁੰਜੇ ਆਏ ਇੱਥੇ ਆਦਰੀ ਐਵੇਂ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਪੈਦਲ ਬਹਿੰਦੇ ਨਾ ਰਾਤੀ ਸਕੂਟਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰਨੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਪਾੜ ਜਲਦੀ ਆਣੋ ਜੀ ਜਲਦੀ ਸ਼ਾਬਾ ਐਵੇਂ ਕਦੇ ਤਿਆਰੀ ਪੁੱਜੇ ਨਾ ਕਬੂਲ ਹੋਣਾ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅੱਗੇ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੀਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਰਾਤੀ ਪੰਜੀ ਨੇ ਕਹਾ ਬਣਾਉਣੇ ਨੇ ਅਤੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜੀ ਸੱਤੀਵੀਂ ਰਾਤੀ ਜ਼ਰਾ ਬਣੀ ਨਾ ਪੱਕਾ ਨਾ ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਕੱਚਾ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਤੇ ਸਤੀਵੀਆਂ ਦਾ ਪੱਕਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕੌਮ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਪਾਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਅਜੇ ਕਿਹਾ ਹੋਈ ਸਤੀਵੀਂ ਰਾਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਸਤੀਵੀਂ ਰਾਤੀ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਸੇ ਲੋਕ ਇਹ ਜੇ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਬਚਲਨੇ ਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹਰ ਰਾਤ ਮਾਂ ਬਰਕਤ ਹੈ ਹਰ ਰਾਤ ਮਾਂ ਬਰਕਤ ਹੈ ਮੈਂ ਸ਼ੱਕ ਮੰਨਾਂ ਕਿ ਤਾਕ ਰਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਰਾਤ ਹੋ ਸਕਣੀ ਹੈ ਇੱਕੀ ਹੈ ਤਰੇਵੀ ਹੈ ਪੰਜੀ ਹੈ ਸਤਾਵੀ ਹੈ ਉਨੱਤਰੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕਣੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਕਦੇ ਸੋਚਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਨੇ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਨਾ ਤਾਈਓ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਨਾ ਤਾਈਓ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੱਕੀ ਕੀ ਆਈ ਰਾਤ ਹੈ ਕਿਉਂ ਇਸ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਪੜ੍ਹੋ ਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ੂਲ ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਾਮੂ ਸੱਲਾ ਸੱਲਮ ਇਹ ਆਈ ਜਿਸਲੇ ਸੂਰਤ ਉਤਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਜਾਂ ਇੱਕ ਕੌਮ ਇਹ ਜੀ ਆਈ ਜਿਹਨਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਬਾਦਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਨੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਸੁਣਾਉਣੇ ਆਸੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹੀ ਕਿੰਨੀ ਬਾਬਰਕਤ ਰਾਤ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਇਬਾਦਤ 83 ਸਾਲ ਅਤੇ 4 ਮਹੀਨੇ ਨੇ ਬਰਾਬਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣਾਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਬੂਬ ਇਤਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਕਿ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਇੱਕ ਆਦਮੀ 80 ਸਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਜਿਹਾਦ ਕੀਤਾ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਉਮਰਾਂ ਹੀ ਇਤਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਆਖਾ ਚਲੋ ਇਹ ਰਾਤ ਦੇਣਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਬੂਬ ਇਸ ਰਾਤ ਨੀ ਫਜ਼ੀਲ ਸਭ ਦੱਸਣੇ ਆਸੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਈ ਉਤਰੀਏ ਵਹਿਨੇ ਪੈਣੇ ਅਤੇ ਰਾਹ ਦੇ ਦੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਪਰ ਲੜਨੇ ਉਹ ਲੜਨੇ ਪਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਛੁੜਾਇਆ ਮਸੀਤੀ 'ਚ ਗਾਇਨ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਜ਼ਹਿਨ 'ਚੋਂ ਕੱਢੇ ਛੁੜਾ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਰਾਤ ਹੈ ਸਾਹਬਾ ਪੁੱਛਿਆ ਲੈਣ ਰਸੂਲ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨੀ ਦੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਝਗੜ ਲਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਝਗੜੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਸ ਰਾਤ ਨਾਲ ਤਾਈਓ ਨਹੀਂ ਚਾਹ ਕੇ ਤਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਝਗੜੇ ਪਾ ਕਰਨੇ ਦੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਲੜਨੇ ਪਏ ਝਗੜਾ ਪਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਔਰ ਮੁਨਾਫਿਕ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਦੱਸੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕਿਸ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਕਰ ਸੀ ਅਤੇ ਨੰਗੀਆਂ ਨੰਗੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ ਕੱਢ ਸੀ ਵਈਦਾ ਖਾਸਮ ਫਜਰਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਅੱਜ ਇਸ ਪਾਸੇ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਆ ਗਈ ਜੀ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ
इस रात जागो, जाके की करो कोई पता नहीं। मैं रात एक आदमी आखा फोन किया सुबह, मैं आखा जी हम तो रात गुजर गई ना साढ़े घर एक मुफ्ती और तो आइए ऐसे भाई नमाज में पढ़ने आनी है जा करो तहज्जुद की नमाज है जनी होनी ने पहले सौ सोने तो बाद फिर उठो। मैं आखा बेशक सो के उठना चाहिना मगर उलमा ने कहा कि जड़ा आदमी कुफ्त तो पीछे दो रकाता पढ़ गिनना तहज्जुद की नीयत थे सुबह अगर वो नहीं उठ सकना तहज्जुद के टाइम थे तो अल्लाह पाक उसका तहज्जुद ही ना जुड़ दे सी। जड़ा आदमी कुफ्तनी नमाज इमाम नाल पढ़ के सोना हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की रिवायत है कुफ्तनी इमाम नाल पढ़ के सुता पूरी रात सुता रहा फजरी की नमाज इमाम नाल पढ़ी अल्लाह पाक के साथ पूरी रात इबादत नाजर देना। मगर ये भी गल जहन च रखियो कि नबी अलैहिस्सलाम फरमाया कि जड़ा आदमी कुफ्तनी नमाज छोड़ना सुबह की नमाज छोड़ना ई मुनाफिकीन नी खसरत है कि मुनाफका दो नमाजा बहु औखिया लगनी है कुफ्तनी ते सुबहनी। और हदीस आना मौलाना नूरुल्ला रूहुल्ला नक्शबंदी अपनी किताब लिखा चाह के पढ़ के ना सुबह की बरकत से एक रिवायत लिखी रे कि जड़ा आदमी सुबह की नमाज नहीं पढ़ना सुता रहना जो चले तक शैतान आन के उसने कन्ने च मूतर करना। हाँ जी पढ़ो अज मुसलमानों असं पाए हाँ जी हफरत पाए हाँ और ऐसे काम कि जिस टाइम नमाजा ना वक्त गुजरना तो फिर डडुआ को छाल मार के बेवे से हाँ वह करूँ तो तू कितों रहा पहले या मसीतियां दौड़ के आसिया तो पता भी चेक बताऊ करी नमाज हो गई मखियासा नहीं पता है कार आन के पढ़ावा तू मसीतियां आया हो गई नमाज या तेरा इंतजार करा कि चौधरी सरदार यूसुफ आना पहला देना इंतजार करो ये आसी तो फिर नमाज मैं इमामा भी आखा तुसा भी आना इमाम ना कोई हक नहीं बनना कि किसी जड़ा ना 500 रुपए देने वाले आदमी ना मसीती 5 मिनट इंतजार कर कि फलाना आई साहब आसी तो फिर उस तो बाद नमाज खलसी आई साहब आवे तो टाइम से आवे नहीं आना तो आई साहब बगैर अल्लाह अकबर। और तख़सीस ये भी ना करो मसीतियाँ कि मसीती एक आदमी डिब्बे खोजे तो वो काम पक्का अकामत तो पक्का होया ये मसला मुस्ताहब ने दर्ज इन्होंने कि इजाजत मंगनी चाहिए मुअज्जिन को कि मैं मुकब्बिर बना वरना हर बारिश आदमी यानी सुन्नत के मुताबिक दाड़ी है वो मुकब्बिर बन सकना ये नहीं कि काका जी जी अपना आन के तो पल्ला भी डाया बाद लोग सफर पूरे लाले बड़े होने ने अगले समझ कब्जे तो करो नाल चादर नाल मुसल्ले आन के तो डाए ने त्रावियन भी उन्होंने कब्जा मैं दुआ खल तो मजे उसे उस कच्चा खाने पता ही नहीं कोई मसीती आन के भी पार्टियां बनिया एक पार्टी ही खलती है भाई इन्हें चवन आपे जड़ा ने स्प्रिंग जुड़े नहीं आज ये दो ही पार्टी खलती है एक दो ही पार्टी खलती है तो कदे सारे कारी साहब नपे ना गिजी दो तो आके ने कदे मेरी नमाज त्रुटनी तो क्या मेरे पिछले नमाज पढ़ा दी तो चवन आ गए ये नहीं होना नहीं मसले चलते नहीं पता नहीं बस खल मेरे लगे पता नहीं बांग देने से एक आदमी पर वो अगे होना जिसका मसाइल ही नहीं पता कि बांग देने के रात अलहमदुल्ला तुसने नेड़े अखोड़ी गिराज में बयान किया कारी साहब नमाज ही भुला और माँ इतनी खुशी हुई है कि अलहमदुल्ला नमाज ऐजा सुन्नत के मुताबिक अदा की थी मैं कह ऐजे हाफज होन ऐजा कारी होवे कि नमाज भुले तो पता लगे कि तुर सजदा साहू करना इतने नहीं करना ही अमल तरक हो गया मौखर हो गया अगे पिछे हो गया तुर करना की चाहना पता ही कोई नहीं जेकर आया भाई अदा कर छोड़ा ऐसा से मेरे भराओ इबादत सीखो पहले फरमाया इबादत नाल अल्लाह राजी करो और इताहत रसूल पाक अलैहि सलाम ही होवे किसी वड वडेरी नहीं इताहत रसूल पाक अलैहि सलाम नहीं वेखा जे अल्लाह ने महबूब भी काम किया सही जैसा करना चाहिए इस काम को रोकस वो काम असा छोड़ना चाहिए कुरान च अल्लाह पाक ना मा आताकुम रसूल फखुजो व मा नहाकुम अन्हु फंतहु जड़ी गल अल्लाह ने रसूल दसे उस ते अमल करो जड़ी गलत रोके उस तो रोको जो जला कुरान पढ़ा कारी साहब कुरान तो गल याद आई इमाम शाफई रहमतुल्लाह ने जमाना एक आदमी अपनी धी भी जाना चाहना तो उस कसम खा छोड़ी उस आखा मैं कसम खाना कि मैं अपनी धीवा दो जाना नहीं दोनों तुम्हें जा नहीं दे सक टाइम आया तो गरीब आदमी है उस आखो मैं तो घरों जला को बिस्तर नहीं दे सकना ती दो जाना नहीं दौलत कितों आसी इमाम शाफई रहमतुल्लाह ने गुल गायन आखे हजरत मैं एक कसम खा के दी तो करा जी हजरत फरमाया टेंशन न कहन त्यू रवैया है तो कुरान चाह दिन ईदू अजान नहीं दौलत तेरी कसम पूरी हो गई सी कुरान है आज कुरान की कदर असा नहीं पता अल्लाह ना करे तुर को गलत आदमी चैलेंज था मारना ना कुरान ने बारे यकीन करो असा को जवाब ही नहीं है। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह मसीती बैठे ऐसे सूफी
اللہ والے نیک پارسا محدث بیٹھے مسیتی، ایک آدمی دوڑیا نا استاد جی عیسائی کھلتے آ چوک اور چیلنج مسلمانوں پہ دینا کہ مسلمانوں اگر تجھے سچے ہو تو سنی کتاب سچی ہے، آؤ اگ لانے ہم کتاب، تسی بھی قرآن کریم باؤ اگی نے وچ اسی بھی وانے ہم، جڑی کتاب سڑ گئی او کتاب صحیح نہیں اور جڑی کتاب سڑی نہیں او اصلی اور سچی کتاب ہے۔ شاہ صاحب نے کول آیا، شاہ صاحب کو کوئی پریشانی نہیں، آؤ جی جس نے گائن میدان لگ گیا لوگ اکٹھے ہوئے اگ لائی گئی، اس آقا کتاب پڑھو جی مسلمانوں، شاہ صاحب کا نہیں میں اتنا بے ادب نہیں ہاں کہ اللہ پاک نی لاریب کتاب اگی جواسا، اے جنی ہو سکنا ہو سی ای کہ تو اپنی انجیل سینے نہ لا، میں اپنے قرآن سینے نہ لانا، دوے اگی چھال مارنے ہاں، جڑا سڑ گیا او دو نمبر، جڑا بچ گیا او اصلی اور ہیک نمبر۔ آنن اے جا آکھنا یا جہاں اس کتاباں رکھا تے نہ سن لگا، شاہ صاحب کا پکڑوس اے جاگا، شاہ صاحب ماں چھوڑ سو میں کتابت انجیل تے تا مثالہ لایا اگی کو بچنے والا جس روم دے مثالہ نہیں لایا، ہاں جی اسی او قوم نہیں ہاں مثالے علی مثالے لالا کے، آج بھی مسلمان چیلنج سے تیار ہونا آنا آ میدان چھال مار کے دسنے، اور کئی مسلمانہ میدان نکل کے دسا۔ ایک واقعہ کتاب نے اندر لکھا، ایک بہت بڑے عالم لکھا کہ ایک مسلمان نہیں تھی عیسائی نے آپ دوستی آئی اور طے ہی ہویا مسلمان ہے، اس آگے تو سنے جتنے پروگرام ہو سن دینی میں تیرے نال ہوں مگر ساڈے پروگرام ہو سن تو تو بھی ساڈے نال ہو سے، آنن مسلمان نے لار میں فل چلا مجھے۔ ایک موقع اے جا آ گیا کہ او عیسائی اس آنا کہ ساڈی کرسمس ڈے نا تیاڑا اور تدا میرے نال بہنا پیسی 5 دسمبر ہے، مسلمان نے آخر صحیح دوستی ہے چلو تو ساری مسیتیاں ویلا رہا تو میں بھی تو چرچا چلا ویسا کوئی مسئلہ تو نہیں، اتنے گائن کے پادری بیٹھے آ کرسی کے تو جڑا آدمی پادری نے کال ویلا کتارا تو سر آؤں تلے کر کے نا دیکھی آنا آنا میں عیسیٰ علیہ السلام نہیں پیڑنا، اور یہ حقیقت گل سنو گلا میرے کتاب نے کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام تورات زبور انجیل جڑی نا چار لوکا متا یوحنا مرکز ہوں تو تحریف شدہ انہوں نے کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام آ جس ایک آدمی آنے کا ماں دین یا غلط دسو عیسیٰ علیہ السلام آخر کہڑے قبیلے نا فلانے قبیلے نا، عیسیٰ علیہ السلام آخر واپس جو ماں اللہ پاک بنی اسرائیل یا گمی یا پڈا لے پاسے پہ جا میں صرف بنی اسرائیل تبلیغ کر سا اور کسان کر سا، تو ہر عیسائی ہوں بھی نظریہ وہ عیسائیت نے کس طبقے وہ اللہ سے عیسیٰ علیہ السلام نے کیوا پیڈا، عیسیٰ علیہ السلام آ کیا کہ اللہ پاک بنی اسرائیل نے گمی یا پڈا لے پاس ماں پہ جا یعنی ان سے تیرا دلاؤ، تو وہ عیسائی پادری بیٹھے آ یہ آدمی بہنے نہ پائے جی جڑا بہنا عیسائی سے سر تلے کر کے آنا میں عیسیٰ علیہ السلام نے پیڈ ڈا، مسلمان سوچنے لگا کہ یار ڈاڈی گالے تو میں پھنس گیا یہ تو مسیحی جوان کے خالی بیان سنانے آ تو ماں بھی اپنے آپ بیٹھتا بنانا پیسے قطار کھلترا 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 جیسے نیڑے پہنچا نا تو سر آؤں گلنے نہیں بجاؤں کھل گیا، پادری آخر سر تلے کر ایسا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام نہیں پیڑ رہی میں محمد رسول اللہ لے لائی میں سر تلے نہ کر سائیں میرے نبی چکڑا اللہ کی دسا سجدہ اللہ، میرا مذہب عیسائیت نہیں، میں قبر نہ پجاری نہیں، میں اللہ نہ پجاری ہوں، اللہ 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 نے سامنے پیشانی چکسی ماں تو اس نے سامنے چکانا چاہنا، ہوں لوگ میں کوئی مسلمان ہی زیارتاں میں سنی اتنے میں چلیا کو میں سر تلے سٹے نے میں نہ کچھ پیچھے ساوی چھمو کہیں گے کھلتے ہوئے جس نے ہم سر تلے کرے تھے مارے بھی کرنی کے رکھ کے آ کے ہاں بھائی سنا دو تر گجی گجی پیا ہونا پھر آ کو تلے تے سر کرے وہ جی ایک پہ سر وانا ہی تو بعض یہ جی بے وقوع نہیں مٹیاں چاہ کے مٹیاں چاہ کے اسی ایک جگہ چلے گیا زیاروں تھی میں دوست کہیں گیا وہ ماننا تھے نا لوڑا کے بڑا تبارو والا وہ لوڑی نے چونڈی چاہی تھی ایک آدمی آ گیا آ کے لوڑے نے 500 روپے دیا میں کہ جو میں اس آگا گرا تھا میں کہنا لے بندے 5 روپے نہیں دی وہ تھیلی میں نہیں دے سا وہ آنا ہوڑ کی کرا میں آگا کڑو تھیلی چوکر البا دیا اس نے چیڑے نہیں میں آگا کھول دے اکھیں پا آ کو تباروں کا لیا کو اور رکھ تو بھی الو نہ میں آ کا پٹھا 500 روپے دو کہ تباروں کا نہ لوٹ جا کے دے بعد زیارتیں نے تو جڑا نہیں گیا جگہ لیا زیارتیں تو لوگ پہنچنے تلے ایک آدمی ٹولکی بھی پہنچانا تو کھلتے آ دیو
دیو اگ گا تے پھلیاں تے ریوڑیاں تے کی میں نال والے ساتھی آکھا مخ چادر ڈا کیوں مخ ساری وی پال اوے وہ والا زیارت نہیں او میں آکھا نکے نکے خاص والا لے بندا پیرا تا لے انیاں پیا چا مخ ہو ایک ماں آدمی نا فلانی زیارت دی گوائیں تو کدے بابے نے ڈیویں ہاتھ لا نا یا کوئی چیز چاہ کے آن بس یہ سمجھ راتی ہے تیری خیر نہیں میں چار جاکت پہ دیتے میں آخا من چاڑ والا نے بھروسے دے ایک دانا بھی نہ چھوڑ سو دے مکئی کنو ڈیویچ میرا تیل ساری اتنی اتنی بوتل تو میں آخا ماں چاہتی بھی ہو میں بہن میں کھوڑا کی کیوں لا یہ ہمیں لوگوں نے ذہن بنائے میں اس آخا تو ماں ساتھی آنا میں آخا کرایا کھان بعد میں ملا دانا تیل بڑا کھرا ہے جی استاد مخلا والا سر پتہ نہیں کہ صحیح کہانی نہ کٹا کے آنے تو چھڑک چھوڑے اس کو ماں کون سمجھا رہے دانے ایک آدمی کی کیتا اس نے بابے نے ذمہ دار کرے بڑھ گیا کلو چونا آنے آرچے میری بابے نے پھرا چھوڑے تو بابے نے ذمہ دار بڑھیا جڑا آدمی آنے میں آخوا ساڈا بھی آتا کہ بابا ساڈا کوئی نہیں لگنے اللہ نے ولی ہے اسی مسلمان ہاں اصل میں آگ بڑھنا چاہو آج زیارت دے بانے کے لوگ بیٹھے کرنی روٹی نہ چلانے پر پتہ کسی یہاں کچھ بھی نہیں ایک آدمی میرے کو کراچی جایا تو ہے بھی لوگ کو پیشہ ماں انا مولانا صاحب آ کے اخبار پڑھو جی تو میں اخبار پڑھنے لگے مکی لکھیا وہ آنا اللہ نے ولیا تو ماں سنا تو آپ ہی پڑھنے لگ پیا میں پڑھی مکی خبر تھا بس صحیح ہے اللہ تو میں حضرت آنا میں ایم اے پاس آ گیا ایم اے سب ایم اے نہیں ایم اے اللہ اللہ میں آکا ایم اے پاس ہوتے تو تھا کتاب نہیں پڑھ سکے اخبار نہیں اللہ تو سمجھا نہیں ہے چکوالی سیٹ لایا کراچی آنا میں ایم اے پاس ہاں ایم اے آنا میں پڑھنے چڑھنا نہیں آنا نے پاوے نہ لکھنا نہ آوے وہ دا پیسے کے ذریعے مل رہے سے پاوے لوگوں کا نقصان پہ کرے اس سے مسلمانوں اساں پیغام ہے قرآن نہ قرآن نال جڑو قرآن عزت عظمت والی کتاب ہے اساں بھی عزت عظمت صحابہ عزت قرآن دیتی ہے قرآن نال جڑے زمانے نے امام بن گئے تاریخ پڑھو جڑا بھی قرآن نال جڑا اج قرآن تو اصل دوری ہے قرآنی احکامات تے عمل نہیں راتیاں ساڑیاں ضائع دیہڑیاں ساڑیاں ضائع قرآن پڑھنی نہیں اصل توفیق ہی نہیں سلطنت عثمانیہ نا جڑا عثمان نئے نوجوان ہے بنیاد بنیا یہ وہ ہے جس قرآن نا ادب کیتے آ اور ایک وقت آیا پارلیمنٹ قرآن پہلے آن پیچھے لوگ داخل ہون اج میرے مسلمانوں ساڑی پارلیمنٹ ایجا کیوں نہیں ہونا اللہ کرے وقت آوے اور اج اتنی ماں خوشی ہے کہ اللہ وہ آواز ساری دنیا نے پیغام دنیا تک پہنچاوے کہ حکومت پاکستان بل پاس کیتا کہ جڑا ماؤ پیوا تنگ گھر سی اس لتر لگ سن جڑا ماؤ پیوا کروکڑ سی میں آنا اللہ کرے اے جے عمران خان اور اس کی حکومت نے اندر اور جڑی حکومت بھی ہوئے ایسے قانون پاس کرو ساڈیا دعواں انہوں نے نال ہو کہ پاس کرو اج پاکستان ماوا بہو رل گئی پیو بہو رل گئے تو کیا پیو پہ کھانے در در سے پر رلنے جوان پتر جنہ سے کمائیاں کر کر کے نکے وڈے کیتے اج پیوا کرو کٹ کے روڈ سے بٹھائے رہے پیک پہ منگنا بڈھا پیو آنا سعودی عرب جرے کے اس اولاد سے کمائی کیتی آئی بنگلہ بنا کے دیتے آ ماں راتی چاہ کے اکھے تے پٹی بن کے ہاتھ بن کے پیر بن کے لاہور نے ایک چوک میں جو واہ کے اولاد چلی گئی ہے وہ وقت آ گئے پاکستان تے حالات بن سن جس وقت مسلمان ماما نال پیوا نال چاچیا مامے نال غریب نال ظلم ہو سی اج مسلمانوں سارے ظلم ہونے اس سے عزم کر کے اٹھو اگر میرے محلے کوئی ماؤں تنگ کرنا میں اس ماؤں نے دفاع کر سا کوئی پیوا تنگ کرنا میں اس پیو نے دفاع کر سا اگر کسی پراؤں کو تنگ کرنا میں اٹھ سا نال دا آدمی اٹھا سا اس آدمی نے خلاف الحمدللہ میدان چ لے سا اللہ کرے مسلمان ہی جذبہ رکھے یہ جذبہ نہ ہوئے چھوڑو جی فلانے نہیں لڑائیے اسا کی لگے نہیں میرے مسلمان تو روکنا ہمدردی اس چیز نہ نہ ہوئے کہ مسلمان نہ نقصان پہ ہونا اسی ون کے نہ لوکا روکا مسلمانوں قرآن نال جڑ کے آج رات بھی قیمتی کل بھی قیمتی اور لیلۃ الجائزہ عید نی رات میں اللہ معاف کرے عید نی رات پٹا خیت عید نی رات موٹر سائیکل تھے فرمایا جڑا آدمی عید نی رات جا کے عبادت کرنا اس دہڑے جس دہڑے لوگوں نے دل مردہ ہو سن میرا رب اللہ نے محبوب فرمایا اللہ اس کا دل زندہ رکھ سی جاگو راتی عبادت کرو اور پھر عید نہ چڑھا آخری گل خوشی نہ چڑھا خوشی نہ مہربانی ہاتھ جوڑ کے آخر نے عیدی نے تڑے کوئی دعواں شعواں نہیں نے تو نہ ثابت نے خدا رانا لوکاں تنگ کرو تو میں انہیں پہناواں کہ بھی ہاتھ جوڑ سا جڑے پھول ڈا کے پہ ہاں اصل مہینہ رمضان نہ پیوا سے دعا کر ماؤں سے دعا کر عزیزہ سے دعا کر اللہ عیدی نے تڑے دعا کرنے کا کی مقصد ایویں دعا نہیں ہونی یا دس لوگ چاہنا کہ میں پیو نے بڑا ہمدرد دیا
نہیں نہیں ہمدردی ایوا روزانہ دعا کر، صبح کر شام کر، تیری دعا تیرے ماؤ پیو پوچھ سی، مگر یہ ریاکاری نہیں دکھاوی نہیں ایدی نے تالے بہ گئے پھول ڈائے لے کو گلیاں کو اتنے بیٹھ کر جڑا آدمی نے کلنا جراز گاہ جونا بھی کار پتا ہونے ایک دوسرے کو پوچھوں گی یار اس والی تو ستارہ ایک مویا ایک مرزے نے تو کی کرا سکوٹر کاٹنا ہاں کریا نہیں میں نا اپنے سکوٹر بار بار کاٹ کے کی کو نوالا دوئی کو بوٹی تری کو زردہ چوتھے کو بسکٹ پنجے کو پیپسی چھوے کو چاہ رگڑی میں نہ تو پھر میں نہ جگہ نہیں کسائی عیدی نے تاڑے کی چھوڑا پھیرنا گائی تے پھر دوئیاں پہنچنا تریاں یہ بھی سارا گرام پھر پھر کے انہاں پلا رول رول کے انہاں جلالا پریشان کر کے پھر کار آن کے تریم دیا نہ میں تو پھر آیا پلر والا جس کو کہتے کوڑے نہ روکے یار آج کاکا جی نہیں نہ میں نہ انہوں نے گزرے سال بڑے جلانا عیدی نے تاڑا ہوئے تھے پھر چاول کے آنے تھے جاؤ جاتے وہ کرے پہ رونے روال کو نہ پلا وہ تو پہ رونے تھی چلو میں چاولت رکھی ہیں ہاں انہیں آنا جو لو تو سر پتر مویا میرا تھوڑا ہی مویا پیو تیرا مویا میرا تھوڑا ہی مویا میں تو کھاسا چاول عیدی نے تاڑے آپ پہ خوشی دنیا غم دے کے پہنا تے او جڑے کرے ماتم میت ہویا نا ماتم میت جس آنے انہاں کرے نا بھی اللہ یا نصیب کرے او بھی عیدی نے تاڑے چیڑے نہیں پانے جی نوے کپڑے نہیں ہاں یتیم جے بڑے ہاں کار زنانیاں ہوئے بیٹھی ہیں موئیاں مکیاں سمجھ آئی نہیں وہ ایک آدمی اللہ میرا پھر مر گیا تھا اللہ جی تو پریشان آنے استاد جی بخا کیوں وہ آنا اس نے صدمہ سا اتنا تے لوکا تنگ کی دیا آنا نال مرنے تے کچھ مرنا اتنے حاضری دینانیاں دینیا دھیان ساڈا بوا ٹھاک ٹھاک تو سر بھی پتر مویا آواز چاؤ آنا بوئی بند کر کے ویک کے تھا آنا ایک بوئی نے کھولا آنا وٹا کہ ان کی گھلتی ہے یعنی جتنے تک بوا نہ لاسو میں تو نہیں مینی ہے تو سر پراؤں بخشا کے ہی ویسا ہاں بہ کے بس کوڑے کیتا ہے اتنے اتنے نظر رکھے چاہو نہ ٹائم لوکا یاد کیتے آ روٹی نہ لوکا ٹائم یاد کیتے آ اس کار میو تو ہوجے نا میں نہ ایک زنانیاں پھر آئی ہیں میں کہ تھی پرچے بھی خطرناک ہونی ہیں اس موضوع سے ان شاء اللہ 50,000 روپے کے سنے تو عیدی تو بعد یہ جڑا موضوع جس نے کہا 50,000 روپیہ عیدی تو بعد ہاں نقد نہیں ہوں ہے 50,000 تو کٹ کر دے گھنٹہ میں ایک جا کے مذاقہ نے جا چھڑا مکھے کہ آدمی آنا اس موضوع سے بولو مکھ 50,000 تو میں نے تو لکھ کٹا تھا آنا کر سہی ہے میں ایک آدمی آنا تم بھیجی آنا کچا کے نیاس پانا تو خیر ہے کینڈیڈیٹ تو تاکہ فروغ پہنا آنا کر دیا ان شاء اللہ جی موضوع بہت خرا دیتا نے اللہ عزت دے نے رمضان تو بعد ہوں تو میں کہوں میرا اج یہ اور جڑا تو سر بیان کیتا اس سمیت روزے 44 بیان ہوگا 44 بیان ہو گئے روزے اور ایک گل وڈائی نے طور پہ نہیں آنا نے اللہ ماں معاف کرے میری وڈائی نے آخر نمو نے آج کتنے روزے ہوئے 27 اور اللہ نے فضل و کرم نال اللہ نے کار بیٹھے آج میرے 27 قرآن بھی مکمل ہو گئے الحمدللہ میں روزانہ ایک قرآن پڑھنا 24 گھنٹے صرف 2 گھنٹے سونا راتی وائن کے سونا نہیں جاگنا اللہ نہ قرآن پڑھنا پوری تیاری قرآن 12-1 بجے تک پڑھنا نہ بھوک لگنی ہے نہ ترے لگنی ہے الحمدللہ یہ ہوں گلا ویکو جواب پہ دینا اتنے پروگرام روزانہ ترے بھی نے ترے پروگرام دوئے روزے تھے الحمدللہ میں پہلا بیان کیتا ساڑھے گرائے ترے تڑا جافظ قرآن صاحب ایک تڑے 20 سپارے دو تڑے 9 سپارے آخری تڑے 1 سپارہ سنا کے ترے تڑا مکمل کیا دوا روزہ آیا تری تراوی آئی اتو بسم اللہ ہوئیے پھر ہوڑ تک میرے پر آؤ وقفہ نہیں آیا آئے تڑے پھر نیڑے پروگرام بھی نہیں تو تھی اٹو کے تری چوتھا پروگرام نال کھوڑی پھر فتح جنگ میں موٹر سائیکل کے روزنی آلے دے گئے فتح جنگ چو اگے 10 کلومیٹر بدلا گرائے اندر الحمدللہ بیان وہ تڑے 2 بیان یہ تو سن نال الحمدللہ بہت سارے فاصلے تھے ایبٹ آباد اور تھلی کوٹ حویلیاں ہری پور سمجھائی اور کل بھی 2 بیان ان غازی بھی وینا ایک دوگا آدری دو جگہ دینی ہے پھر اگر 29 روزے تو عید ہو گئی تو پھر اللہ نہ کرے صبح عید بھی پڑھانی ہے تو کہتے جمعہ عید آ گئی تو جمعے نہ تاڑے جمعہ بھی پڑھانا عید بھی پڑھانی ہے وچکار درس بھی دینے پینے لوکل کول حاضری بھی دینی پینی یہ اس رب نے ماں توفیق دیتی ہے جڑا پر رب دینا تو اس حد تو غیر سے کہ اللہ کرے رمضان گزر گیا پھر کسی ٹائم مرزے والے ہو تھی مولویاں 700 پریشان ہو سو اس طرح سے کہ مولوی تصا کے مطالبے بہت وڈے رکھ سی تو بہو کوئی تو سب کو آ گیا جا کر بھی گئے اس خادمہ جڑے موقع دے صدر نے بغیر کسی تسنے بغیر کسی آزمائش خادم بن کے انشاءاللہ تو سب کو آساں ہر ویلے آساں جس ویلے صدر ہے میں مولانا صاحب ہر جگہ آنا میں آ کر ماں مولوی سمجھ کے نہ سجو علامہ فامہ ماں نہ سمجھ کے نہ میں مولوی علامہ اپنے آپ کدے آخا نہ آنا ماں اپنا خادم سمجھو
میں خادم بن کے دین نے انشاءاللہ جس ٹائم مرزے والے سدا نے جس طرح تسن یہ محبتان سارے مسلمان یہ محبتان باہر ملک بیٹھے مسلمان محبتان میں خادم بن کے آسان کدی بھی نہیں. حالانکہ کئی موقع یہ جی آئے میں اپنے ساتھی نال ویڑے لا کے مولوی صاحب اس جواب چاہ دوں. میں آخا نہیں ہوں دسو آفس کاری مدثر انتظار پہ کرنا. میں ڈاکٹر صاحب آقا ڈاکٹر صاحب میرا گلا جواب دے گیا میں بہت مشکل چا. ڈاکٹر صاحب آقا الحمدللہ آؤ انہیں سب کلینک تے کھڑا ایک بھائی نے کار گیا اس میں کلینک گیا اتوں گولیاں کھیل کے نما دیتی ڈاکٹر نے خود بھی الحمدللہ ڈاکٹر جڑانا ارشد صاحب آنا گولیاں کھیلو چلو اللہ کرسی میں اس مارو کہ میں آقا کم از کم اتنے دور پہ بہنا ای نہ ہوئے کہ اگلے آدمی میں نہ آنا کم از کم میری نیت ہونی ہے کہ جڑا مجمع چاولا نہ کھاواں اس حلال کر کے وجہ اسا حلال کر کے کم از کم وجہ ورنہ اے جب بھی ہویا مولوی اگلے سات دن ہی پکاؤ ہو پکاؤ ہی پکاؤ ہی دیو ہو دیو پانی گرم کر کے دیو نوالو نا کپڑے پاسون اگے پھول سینٹامنٹا مارسون آ کے بیسن دا مجمع زو کچھ نہیں اس دے 15 منٹ بیان کر کے دعا کر چھو اگلے نہ کچو عمر کٹ اسن ای نیت نہیں گلا دکھ نہ پھر بھی بیان. اور راتی جی گزری راتی میں آیا الحمدللہ تو میں انہاں آقا جی میرا گلا تو نہ دعا تسی کرو پتہ نہیں مولوی عمر صاحب تو سنے گرائے نا یقین کرو کھوڑی گیا ایمان تازہ ہو گیا. مولانا عمر صاحب تو سنے مرزے گرائے نا الحمدللہ اکھوڑی پڑھانے گرائے بھی پڑھانے بڑی عزت اکھوڑی والے تو سانگ اور ساری جگہ مل لیے. میں انہیں آخا دعا تسی کر سو اللہ گلا چلا دی یقین کرو ایک گھنٹہ 23 منٹ بیان ہوا اللہ نے فضل و کرم نال اللہ توفیق چاہ دینا مگر نیت نے اندر فتور نہ ہوئے خلوص ہوئے مسلمانوں انشاءاللہ زندگی باقی صحبت باقی رمضان تو بعد اللہ یادی دیتی بار بار تسو کل آساں تسی اساں اپنا پھرا سمجھو ماں اپنا پھرا سمجھ کے میرے دعا کرو. میں ہر دعا رات ہوئے تیار ہوئے قرآن نہ اختتام ہوئے تہجد کی نماز ہوئے چاشنی نماز ہوئے کوئی محفل ہوئے افطاری نہیں میں انشاءاللہ تسا نال وعدہ کرنا جدھر ساری دنیا نے مسلمانہ باہر بیٹھے مسلمانہ پاکستان میں بیٹھے مسلمانہ اپنی دعواں نہیں بھولنا تو سن بھی ہر آدمی سے انشاءاللہ دعا کر سا اللہ پاک تسا خوشیاں دے وے اللہ سلامت رکھے نہیں پین چاول تو نہیں چلی آئی نے وہ کہتے ہیں نا نہری آئی نے ہوں چلی آئی نے وہ آنا چلی نہیں تیاری بھی ہونی ادھر خیر نال کھڑی ادھر میں نے منہ میٹھا کر لیا کوئی دیر اوبیسلی اے دن میرا خب ہونا میں نے اتنا مجمع بہنا تو میں آگ جوڑ دوں میں کوئی خیر ہے تھوڑا جہاں گرم کم بڑا نماشا بہت گرم کیتا ہے نماشا کھا پی گئے سب کچھ کہڑا بچہ آ کچھ پڑھ سی تھا پڑھنا ہے ہاں بس اٹھی ہو نہیں ان شاء اللہ ہاں دانت پائی پڑے تو اس تو بعد پہلے دعا کر سکتے پڑھو.